بسم اللہ الرحمن الرحیم، اٹھتے بیٹھتے ان پانچ کلمات کو ضرور پڑھ لیا کریں۔ آج میں آپ کو بہت ہی پیارے کلمات پڑھنا سکھا رہی ہوں، آپ نے بھی کوشش کر کے ان کو روزانہ اٹھتے بیٹھتے پڑھنا ہے۔ کلمات کیا ہیں، آپ بھی میرے ساتھ پڑھیں۔ سبحان اللہ، دوبارہ سبحان اللہ، نمبر دو والحمد للہ والحمد للہ، نمبر تین ولا الہ الا اللہ ولا الہ الا اللہ، نمبر چار واللہ اکبر واللہ اکبر، نمبر پانچ لا حول ولا قوة الا باللہ لا حول ولا قوة الا باللہ۔ آپ نے روزانہ اس کو اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے ضرور پڑھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔